सुबह तशरीफ तो लाएं और मुआहदे हसन से आपको मुस्तफीज रहें। आप उनकी आमद से पहले बाबा से बुलंद सलवात करें। दुआ ज़हूर हुज्जत खुदा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुन वली कल हुज्जत इब्न अल हसन सलावतुका अलैहि व अला आबाइहि फी हाज़िहिस साअत व फी कुल्लि साअत इन साअत लैल व नहार वलियन व हाफिज़न व क़ायदन व नासिरन व दलीलन व इनाब हत्ता तुस्किनहु व रज़क़तहुन व तुमत्तिअहु फी तवीला या रब मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लि अला मोहम्मद वाले मोहम्मद वाजल फरज या कायम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद वाले मोहम्मद उची सलवात। अच्छा बिस्मिल्लाह जी करो जी। मैं मोमना मेरी बच्ची दी शादी है। मैं गरीब जाकिरा सैयदा मां पुकंज चवाया जो इसमें तौफीक हो मेरी बच्ची दी शादी इसमें नजर अल्लाह ने दे दियो। मैं बच्ची दी शादी करनी वाला तो रंग लावे सदका मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत हो हुसैन दी जात ते बाबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। काफी देर दी मजलिस पाक शुरू है। बानी दी हसीयत नाल आप अपने घर च पे पड़दा कोई जाकरी मनवाना आदत भी नहीं। अले दाद वो मंगदे जिन्हों कदे लभे ना। इन थोड़ी दाद नहीं तो खसूसन थोड़ी दुआ चाहिए कि अगर पूरी दुनिया च इमरान काजमी है तो थोड़ी दुआ का सदका है। तुम मेरे मौसम तशरीफ फरमाओ ये थोड़ी दुआ थे। सज्जन साथी और अच्छे दोस्त लगते दुआ कर छोड़न उस तो वड़ी दाद ही कोई नहीं। इंशाल्लाह बशरत जिंदगी बावे कुल भी अगले साल पड़सा की सफर नौकरी इमाम हुसैन दी जिवें कायनात च कुरान एक ते पढ़न वाले लखा वैसे ही कायनात च हुसैन भी एक ते पढ़न वाले लखा। हुसैन एडा वड्डा बादशाह है। अद बिरा मैं कल परसों तुसी मौजूद हो उस दिन मेरे ख्याल मुल्तान अल्ताफ शाह और कल परसों 15 उत्थे सतराकी आई ते शाला मैं ते समझा लवां मेरा वतन है ये ना समझे ते कौन समझे। एडा वड्डा करीम है हुसैन अल्लाह दे बद्दे छुड़ा देंदा है। सोची मैं की आखिया गुफाम अल्लाह दे बद्दे छुड़ा देंदा है। अल्लाह दे जिम्मेदारी नाल पिया दा दलील देवा मंदर शरी अल्लाह दे बद्दे छुड़ा लेंदा है। फुतरस नु सजा कह दिती शिफा कह दिती और जेड़ा बंदा आखे ना हुसैन शिफा दिती हुसैन शिफा नहीं दिती हुसैन दे झूले शिफा दिती। कदे बह के सोच तो सही जेदा झूला एडा करीम है बतूल दा पुत्र आप केडा वड्डा करीम है। ऐ मजलिस पिछले भी शामिल हो जी मजलिस पाक जिथे बैठे बंदा चेहरे ते रौनक रखे जी मजलिस हाजरी जरूरी है। सिर हलाना बीमारी है जुबान हलाना सह लेना इबादत है तो जुबान हलाना तो वड्डी इबादत हुई है। सिर नहीं हलाना सिर हलाना बीमारी है। इमाम हुसैन तुम सलामत रखे जी। अज है 18 रबीउल अव्वल कल ही 17 रबीउल अव्वल। अज भी जशन हो रहे मैं भी जाना है कल भी जशन अंसर जी पुत्रा नाल अबादो शाद रहो वेड़े तोड़े वस्ते रहो। इमाम जमाना तुम किसी कमीने का मोहताज न करे। बहुत सोहना इस इंतजाम तुसा किया इमाम हुसैन दे जाकर अदार कट्ठे हो गए जिथे जिथे बैठे हो भाई इब्तदाई मजलिस तो लैके हुण तक इख्तिताम दे पासे रवान दवाए मजलिस कल ही 17 रबीउल अव्वल अज 18 लो जी 17 सुनो। आमद है उस करीम की इस कायनात में किसे आख्या जी वल्लैल दियां ज़ुल्फ़ां वाला आया किसे आख्या जी ताहा किसे आख्या मुदस्सिर किसे आख्या मुजम्मिल किसे आख्या मिठा मदनी किसे आख्या मदीने वाला। मदीने वाला तो हद हो गई ना मदीने वाला तो हद हो गई भी सिर्फ मदीने दा है कायनात दा है अरशां फरशां दा नबी है। कोई सुन्नी बिरा बैठा हुए वास्ते ही सहाबा दा साडा लड़ाई मकसद ही नहीं। असी जिक्र इसलिए कराने असी हुसैन नु मन्ने असी केले लुटन लई तो नहीं बुलाया असी इमाम हुसैन दे जिक्र ही तो बुलाया। शिया करना साडा मकसद नहीं माशाल्लाह साढ़े अपने काबू नहीं आउंदे नवा बंदा असी शिया करदे ही नहीं। असी तुहानू इसलिए बुलाया तुहानू नबी पाक दी पाक मुहम्मद मुस्तफा दे जुबान चो निकले हुए लफ्ज़ सुना सकीए ताकि बंदे नू पता लगे मैं उम्मती हाँ तो कैसा उम्मती हाँ। तुचे हैदरी ऐसे बानी बानी की हसीयत नाल मेरा फर्ज बन दे तुसी सारे मेरे मेहमान हो मैं तुहाडा मेज़बान हूँ
کیونکہ بانی دی حیثیت وچ اور بھائی دا میرے نال وعدہ ہے بھائی میرے کول وعدہ لیا جی جب تک میری زندگی ہے میں ڈیوٹی ادا کردا رہاں آپ بانی دی حیثیت جب تک مینو یہ آخ دراس میں ڈیوٹی ادا کردا رہاں جدو انہاں آخیا بھی سلام پھر میرا سلام توجہ بھائی گل میری نہ مٹھا نہ مدنی ہے تو تسی حد کر دیتی چلو میں تینوں پاک رسول دی ایک وکری جی شان سناواں آمد ہے اس کریم کی اس کائنات میں کہ جس نے سب سے پہلے کہا یا علی مدد آئے آئے کدے اس پاسے بھی سوچیا کرنا پاک نبی دی شان کی ہے جڑے بندے نوں اے ہی نہیں پتا ہاتھ اچے مل گئے ہے دلی آئے کیا بات ہے بھائی دھیاں علی دیاں راضی ہو جان سیدہ بی بی تن سلامت رکھی دھیاں علی دیاں راضی ہو جان راجہ صاحب آمد ہے اس کریم کی اس کائنات میں جس نے سب سے پہلے کہا اس پاسوں کدے نہیں منیا کوئی نو من کے ویکھ تے صحیح سوچنا نہیں سوچنا نہیں سوچنا نہیں انہاں دا مرتجز تیری سمجھ وچ نہیں آ سکدا میں دلیل دینا نہ میں جا حالاں نہ میں ان پڑھا میں حسین دذکر دلیل دینا میرا حق کے مطابق وچ کوئی کسے نو علم دا حیضہ ہو جائے پہلے دس جاوا جھولے کولوں پتر منگے جے منگے شبی نکلے تے بندے جھولے نوں سلام کر دین شبی نوں سلام کر دین سانوں گھر لے دے سانوں پتر لے دے بیمار ہاں شفا دے منگ دیو دعا کدے بہ کے سوچیا ہی ساڈے نکے نکے کم تے مرتجز کر دیندا ہے تے جڑا مرتجز دا سوار ہے وہ تے اگلی گل ہے وہ ساڈا مشکل کشا تے فی الحال مرتجز ہے علی تے اگلی گل ہے تین مرتجز سمجھ نہیں آ سکیا تین حسین دی سواری سمجھ نہیں آئی بندے جھولے کول سلام علم کول جاؤ بندے سلام کرن پتر مل جاندا ہے خلوص نیت نال جھک کے تے کدے بہ کے سوچے ہی حسین کیڈا کریم ہے جن محمد نہ دے انہوں یہ بھی دے دیندا ہے اے مجلس ہے جی جو میں چاہنا تیرے تک پیغام پہنچے داد جدوں میرا دل ہویا میں لے لے سی ایک پیغام ہے انہوں دی سال دی محنت تنگ کرنا میرا مقصد ہی نہیں کافی دیر دا میں حاضر ہوا اپنے وقت آ گیا لیکن بانی آن دی مجبوری سمجھن دی خاطر کیونکہ آپ بانی دی حیثیت پھر بھائیاں دے حکم دی تمیل وچ بہ گیا بس اجازت چاہیے جی خطبہ پہ پڑھ دیں جدوں میں آ گیا پھر کافی دیر ہوگی میں ڈیوٹی چ حاضر ہوا تو میں تھوڑے نال شامل ہوں مجلس پاک سن رہا سا سرکار رسول خدا دی شان شروع پہ کر گل تو میری تگور ہے جو ماحول سلے سبھی کرا لوی جو ماحول سلے اللہ سے بنا ہے اد بھرا راتی حسین دی قسم ہے چکوال میرے حصے دا جشن کمپلیٹ ہو گیا اگے میں جان دی لوڑ ہی نہیں پی جو ماحول سلے اللہ سے بنا ہے فرشتوں کو آگے سجانا پڑے گا جو ماحول سلے اللہ سے بنا ہے فرشتوں کو آگے سجانا پڑے گا جو ماحول سلے اللہ سے بنا ہے فرشتوں کو آگے جشن محمد خدا کو بھی دھرتی پہ آنا پڑے گا سنانے لگا ہوئے آج بولا سیدی مرشدی غلام ہے غلام ہے نعرہ حیدری سنانے لگا ہوئے میں جشن محمد
اپنا کیڑا بیگانا کیڑا گل تے غور کرے جی پوری توجہ میں پیدا خدا کا کو بھی اٹھانا پڑے گا سکے پاس رشتہ ہاتھ چھے مولا حیدری یہ سیدہ دا سکی پاس اللہ اکبر اللہ اکبر سلامت رہو آباد رہو سارا قصیدہ ایک پاس ہے جتنا پڑھ سا ایک پاس ہے جڑا شیر پڑھ لگا ایک پاس ہے معاشر دا میدان جم پاس ہی جڑا حاضر ہویا کل ایک ذاکر میں نے پیا کہ ایک کیڑا کولی ہے بھی ہر شیر تے بندے کھلار دے میں کہا یار کوشش کر سا بھی میں شیر چپ کر کے پڑھے پھر اشارہ تن سمجھا دے کر میں کہ امام حسین دا کرم ہے کیونکہ بطول دا پتر کرم کرن لگیا دیر نہیں لمدا حسین کریم ہی ایڈے جدے بوئے تے آ کے دسنا ہی نہیں پوندا میں لین کی آیا آ کے کھڑا ہو جا تا چکر دے او دل دی جان دے او میں صدقے جاواں اے تواڈیاں دعاواں نے میں صدقے جاواں اے تواڈیاں دعاواں دے صدقے کرم حسین دا تے ذکر ویکھ کے ایڈے وڈے بادشاہ دا او جڑا او دا ادھار نہیں رکھدا ہائے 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 ہاں ہاں کربلا کائنات ساری انہوں پہ دی مالک راضی ہو جا مالک جنہوں سلام کائنات کری انہوں ادن اللہ اللہ جنہی زلفہ نہیں قسمہ چاہوی انہوں ادن پاک محمد ہر شب جمعہ محمد جن دربار شکریہ ادا کری اس انہوں ادن حسین ابن علی شیر پہ پڑھتے ہیں جی علی تراب بھائی جی سر جی بانیاں نے مجلس آپ بھی بانی ہیں جتنے عزادار کٹھے ہو شیر میرا سنی دعا کر چھوڑی مقصد پورا چکوال میں جانے پر ہن مین لگتا جڑے صورتحال بچی پئی سر چوے دے جی معاشر دا میدان ترکھے بندے ٹرے جی جنت جانا فرشتہ کہ گل سنو تسی کدھر جنت انہاں کہ ایک منٹ نبی کولوں پوچھ لین دے بادشاہ اے پیا دین جنت بادشاہ فرمایا تسی چپ کرو میں آپ بول رہا نیڈ نبی ہے کدھر جانا ہے جنت نبی فرمایا تسی نہیں جانا مالک نمازاں پڑھیاں توڑے آکھن تے روزے رکھے توڑے آکھن تے حج کیتے توڑے آکھن تے زکاتاں دتیاں توڑے آکھن تے ہن جنت کیوں نہیں جانا جلال آیا نبی دے چہرے تے جلال وچ بول کے نبی پیدن بالکل نہیں جانا وجہ کیڑی ہے جو میں نے کہا تھا وہ جھٹلا گئے تھے میری فاطمہ کا فدک کھا گئے تھے شاباش ہاتھ اونچا بولو حیدر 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 صدقے صدقے ہاتھ اونچا مل کے بولو حیدری پھر بولو حیدری تری لرا حیدری چوتھا لرا حیدری جڑا نہیں بولو ہلا بول حیدری نبی دے چرن دے جلال نظر صاحب نبی فرما رہے جو میں دیکھا کھا گئے تھے جو میں نے کہا تھا
زہرا کی کوئی بھی مانی تمہیں اب جہنم میں جانا پڑے گا, نہیں تم نے زہرا کی کوئی بھی مانے تمہیں اب جہنم. اچھا منافقوں کو یہاں سے جانے کی حق نہیں ہے, اور یہ تیرے اتنا تھے کا ٹیکا بھی اتنا نایاب نہیں ہے. لاکھ بار تو نمازے اگر تیرے دل میں ہے بک دے ہے در یہ کل کا ٹیکا ہے کوئی محراب نہیں. یا علی نیند راز میں نبی پیدا نہیں تم نے زہرا کہ کائے بھی میں نے سارے راضی ہو جی. بندے آدھے شیئیں دی سمجھ نہیں آتی, ایک نوکر ہوئے نا ایک بادشاہ, ایک بادشاہ دا دس نوکر ہو جان, ان ہوش نہیں آتی, بلی پی جاندا ہے, ان ہوش ہی نہیں آتی. یہ کیڈا وڈا بادشاہ حسین جہد نوکراں دی حد ہی نہیں, دنیا دے کسے کونے جاؤ نا جی. میں اپنی گل کردا کسے نہیں, ایتھن ایئرپورٹ تے میں لندن اتریا, اگو ایک بندہ مینوں ملیا, اودی ایڈی ایڈی داڑھی. اچھا میں انہوں آخیا سلام علیکم, کیونکہ مینوں گل پکی ہے بھی میں انگلش نہیں بولنی. ہاں مینوں جڑی صورت حال ہے اس دے مطابق میں بالکل بھی نہیں بولنی. بار بار مینوں یہ آخیا ٹھیک, میں کہا سلام علیکم جان کے, مینوں پہ آخیا حالی مدد. اچھا میں حیران بھی دہڑی ایڈی ایڈی تے سوال حالی مدد. اس مینوں آخیا جی میں تسی سن سلام علیکم آخیا نا, اون جی میری دہڑی ہے. جی میں تسی اتھے ہور ہو نا, میں بھی اتھے ہور ہوں. بڑی بات ہے حسین کریم کیڈا ہے. میں کہ کی کرنا دا نوکری امام حسین دی, اور کی کرنا ہے, ٹکر امام حسین اتھو دے دیندا ہے, نوکری کری دی ہر ویلے یا علی یا علی دا ورد کری. اچھا پکے سوڑیے داڑیے تے ڈم متھے, تسبہ گاج لمبا مسلمان دا جنے مولا حسین نو شہید کیتا, کیتا ورکا شہید قرآن دا سی بے شک. او دے باپ دے باپ نو جاندا میں. اچھا پوت معاویہ دا پوتا سفیان دا سی, او لانے توس تے رب دی سادا خادمو کی شان حسین دی جان. آہا اللہ تم سلام حیدری یا علی. توجہ بھائی توجہ, میں کہ یار ایک گل دس, بھئی امام حسین دے نوکراں دی حد ہی کوئی نہیں. او بندے آدن جی ایک بادشاہ دے سو نوکروں نو بھلی پے جاندے, حسین کیڈا کریم جے دے نوکراں دی حد نہیں. میں کہ یار جڑے اسی بورے والا چ بیٹھے ہیں نا سمیت میرے, اسی ہاں مسکین نوکر امام حسین دے, تینوں اتلے نوکر دس جڑے ساڈی گل اتے پہنچا دیندے تے اتوں سن جواب لے دیندے. اس کے او کی کر دیندے, میں کہ سن لے جنت وچ دنیا تے نوکر حسین دے, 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 جنت وچ نوکر دی گل پوچھی تے سن لے اک نوکر شبیر سخی دا وسیا سیون اندر, اک نوکر شبیر سخی دا وسیا سیون اندر. کیا بات ہے یار, کیا بات ہے, ہاتھ چ حلال کلال دا بن گیا لال کلندر. ایک دوست ہے میرا کلاس,
ਜੀ ਆਪੇ ਬਣ ਗਿਆ ਲਾਲ ਕਲੰਦਰ। ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਅਲੀ ਨੂੰ ਮੰਨੋ, ਸਕੇ ਨਾ ਮੰਨਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਾ ਮੰਨ। ਉਹ ਸਕੇ ਕਿਉਂ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਲੜਾਈ ਸਾਡੇ 'ਚ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਲੜਾਈ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਹਾਂ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨੌਕਰ, ਮੁਨਜ਼ਮ ਲੋਕ ਹਾਂ। ਅੱਛਾ, ਹੈਦਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ। ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹੀਏ ਜੀ। ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਆਖਿਆ ਦੋ ਕੰਮ ਸਕਿਆ, ਮੈਂ ਕੁਰਬਤਨ ਇਲੱਲਾ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨਾ। ਨਮਾਜ਼ ਕਿਉਂ ਪੜ੍ਹਨਾ? ਮੱਥੇ 'ਤੇ ਮਹਿਰਾਬ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਨਮਾਜ਼ ਬੜੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ, ਉਸ ਆਖਿਆ ਕੁਰਬਤਨ ਇਲੱਲਾ ਪੜ੍ਹਨਾ। ਔਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੇਰੀ ਹੋਰ ਯਾਦ ਰੱਖੇ, ਫਰਜ਼ ਹੈ ਮੇਰਾ, ਮੇਰਾ ਮੈਂਬਰ 'ਤੇ ਮੈਂ ਆਖਾਂ, ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਹਰ ਮੈਂਬਰ 'ਤੇ ਪਿਆਦਾ। ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਕਿਸੇ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਜੋ ਨਮਾਜ਼ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੀ ਮਿਰਾਜ। ਕੀ ਲਿਖਿਆ? ਕੌਣ ਹੈ ਮੋਮਨ? ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਏ ਹੋ, ਕਿਹੜੇ ਹੈ ਮੋਮਨ? ਤੁਸੀਂ ਹੋ ਮੋਮਨ, ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਪੜ੍ਹੇ, ਜੇ ਤੂੰ ਹੈ ਤੇ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕਰ। ਮਜਲਿਸ ਮੇ ਆਈਏ ਮਗਰ ਇਤਨਾ ਰਹੇ ਖਿਆਲ, ਮਸਜਿਦ ਨਾ ਕਰੇ ਆਪਕਾ ਸ਼ਿਕਵਾ ਹੁਸੈਨ ਸੇ। ਪੜ੍ਹਿਆ ਕਰ ਨਮਾਜ਼, ਪੜ੍ਹਿਆ ਕਰ, ਕਿੱਡਾ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗੇ ਮੱਥੇ 'ਤੇ ਮਹਿਰਾਬ ਹੋਵੇ, ਦਿਲ 'ਚ ਅਲੀ ਦੀ ਵਿਲਾਇਤ ਹੋਵੇ, ਚੌਂਕ 'ਚ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਮਾਤਮ ਕਰੇ, ਇਹ ਲੁਤਫ ਹੀ ਵੱਖਰਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕਰ ਨਮਾਜ਼, ਉਸ ਅੱਗੇ ਗੱਲ ਸੁਣ, ਨਮਾਜ਼ 'ਤੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਮੱਥੇ 'ਤੇ ਮਹਿਰਾਬ ਹੈ, ਕੁਰਬਤ ਨਹੀਂ ਲੱਲਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੁਰਬ ਦਾ ਮਾਨਾ ਕਰੀਬ, ਕਰੀਬ ਦਾ ਮਾਨਾ ਨੇੜੇ, ਜਿਹੜਾ ਨੇੜੇ ਹੋਵੇ ਉਹ ਮਿਲਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ, ਉਹ ਮੇਰਾ ਸੁਣੀ ਫਿਰਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਨੇੜੇ ਹੋਵੇ ਮਿਲਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ, ਮਿਲਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋ ਸਕੇ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਦੋ ਕੰਮ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇ ਕਰ ਲੈ, ਕਿਹੜੇ ਕੰਮ ਮੈਨੂੰ ਕੱਢ ਦੇ ਬੁਗਦ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਦਿਲ, ਛੱਡ ਦੇ ਭੋਲ ਭਲੇ ਖੇ, ਕੱਢ ਦੇ ਬੁਗਦ ਹੁਸੈਨ ਦਾ। ਹਾਂ, ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਨਾਲ ਖੜਾ ਵੇਖਿਆ, ਕੱਢ ਦੇ ਬੁਗਦ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਦਿਲ ਚੋਂ, ਕੱਢ ਦੇ ਭੋਲ ਭਲੇ ਖੇ, ਜੈ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਵੱਜ ਕੇ ਕਰ ਫਲ ਵੇਖੇ, ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਨਾਕਰ ਹੱਥ ਚਲਾਲ ਕਲੰਦਰ, ਤੁਸੀਂ ਜੀਓ। ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਜਿਹੜਾ ਵਾਜਬ ਸਮਝਦਾ, ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ। ਅਲੀ ਹੈਦਰ ਜੀਓ ਫੇ, ਬੜੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਅਤੇ ਵਿਰਾ ਸੁਣੀਆਂ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੇ। ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਕਮਾਲ ਜ਼ਾਕਿਰ ਪੜ ਗਏ, ਰੋਜ਼ ਡਿਊਟੀਆਂ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੀਆਂ, ਭਾਈ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਆਵਾਜ਼ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਖੜੇ ਬੈਠੇ ਜਿੱਥੇ ਆਵਾਜ਼ ਪਈ ਪੈਂਦੀ, ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਅਗਰ ਗੱਲ ਪਹਿਲੇ ਇੰਝ ਸੁਣੀ ਹੋਵੇ, ਮੈਨੂੰ ਰੋਕ ਸਕਦੇ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਆ ਦਾ ਸਦਕਾ ਹੈ, ਵੱਖਰਾ ਜਿਹਾ ਕਰਮ ਹੈ ਬੀਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਪਾਕ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦਾ। ਸਰ ਜੀ, ਅਗਰ ਪਹਿਲੇ ਇੰਝ ਗੱਲ ਸੁਣੀ ਹੋਵੇ, ਰੋਕ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਜੰਨਤ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਹਸਨ ਅਤੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ, ਅਲ ਹਸਨ ਵਾਲ ਹੁਸੈਨ ਸੈਦ ਸ਼ਬਾਬ ਆਲੇ ਜੰਨਤ। ਇੰਜੀ ਹੈ, ਕੈਮਰਾ ਮੋੜੀ ਬਈ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਾਂ ਅਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਗੱਲ ਪੁੱਛਾਂ। ਹਾਂ ਬਈ, ਇੰਜੀ ਹੈ ਜੰਨਤ ਹਸਨ ਅਤੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ, ਜਿਹੜੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਮੁਤਫਿਕ ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਵੀ ਜੰਨਤ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਦੀ, ਜਿਹੜੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸਾਹਮਣੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਮੁਤਫਿਕ ਹੋ ਜੰਨਤ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਦੀ, ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਬਾਈ ਜੀ ਜੰਨਤ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਦੀ। ਉਹ ਯਾਰ ਉੱਚੀ ਤਾਂ ਬੋਲੋ, ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਨੁੱਕਰ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹੋ ਜੰਨਤ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਦੀ, ਸਾਰੇ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ, ਮੁਤਫਿਕ ਹੋ ਜੰਨਤ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਦੀ, ਵਾਸਤੇ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਵੇ, ਜਿਹਦਾ ਧਿਆਨ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਜੰਨਤ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਦੀ, ਜੰਨਤ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਦੀ, ਮੈਂ ਪਿਆਦਾ ਜੰਨਤ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਪਰ ਮੋਹਰਾ ਲੈਂਦਾ ਕਾਜ਼ੀ, ਜੰਨਤ ਤਨ ਜੈਨ ਦੇ ਪਰ ਮੋਹਰਾ ਲੈਂਦਾ ਗਾਦੇ, ਜੰਨਤ ਤਨ ਜੈਨ ਦੇ ਪਰ ਮੋਹਰਾ ਲੈਂਦਾ ਗਾਦੇ, ਓ ਜੰਨਤ ਨਾ ਵੈਸੀ ਜੈ ਤੇ ਜ਼ਹਰਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰਾਜ਼ੀ, ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਸ਼ਾਬਾਸ਼, ਹੱਥ ਚਬਲ ਹੈਦਰ ਹੈਦਰ ਹੈਦਰ, ਦੋ ਕੁੱਠੇ ਪੁੱਤਰ ਸ਼ਬੀਰ ਚਾਏ ਵਿੱਚ ਕਰਬਲ ਦੇ ਮੈਦਾਨ, ਇੱਕ ਰਾਤ ਦਾ ਬਨਰਾ ਸਹਿਰਿਆਂ ਵਾਲਾ, ਦੂਜਾ ਸੋਹਣਿਆਂ ਦਾ ਸੁਲਤਾਨ, ਕਾਸਿਮ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਖੂਹ ਇੰਜ ਜਾਇਆ ਜਿਵੇਂ ਕਾਰੀ ਚਾਏ ਕੁਰਾਨ, ਰੋਂਦੇ ਕਿਉਂ ਅਕਬਰ ਕੁਚੈਂਦੇ, ਅਨੇਲ ਲੱਗ ਗਈ ਪਿਉ ਬੁਢੜਾ ਪੁੱਤਰ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਯਾਰ, ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਮੈਂ ਸਦਕੇ।
ਓਏ ਅਕਬਰ ਕੋ ਚੈਨ ਆ ਢੇਲ ਲੱਗ ਗਈ ਵਾ ਪਿਓ ਬੁੰਡਾ ਪੁੱਤਰ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸੋਹਣਾ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕੀਤਾ ਜੀ ਸ਼ਾਮ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਹਰ ਕਿਸੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਤੁਰ ਜਾਣਾ ਮਜਲਿਸ ਮੁੱਕਣੀ ਹੈ ਬੰਦੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਹਨ ਭੈਣਾਂ ਮੁਤਮਿਨ ਬੈਠੀਆਂ ਭਰਾ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਮਾਵਾਂ ਮੁਤਮਿਨ ਬੈਠੀਆਂ ਪੁੱਤਰ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਵਾਰਸਾਂ ਵਾਲੀਆਂ ਮੁਤਮਿਨ ਬੈਠੀਆਂ ਵਾਰਸ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਹੈ ਤੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਵੀ ਆ ਤੇਰਾ ਭਰਾ ਵੀ ਆ ਹੱਥ ਬੰਨੀ ਖੜਾ ਮਿੰਨਤ ਮੇਰੀ ਮੰਨਿਆ ਕਰ ਇੱਕ ਮਿੰਨਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਪਾਵੇ ਇਹ ਸੋਚ ਕੇ ਪਵਿਆ ਕਰ 72 ਜਨਾਜ਼ੇ ਜਿਹਨਾਂ ਰੋਣਾ ਹੀ ਉਹ ਸ਼ਾਮ ਚਲੇ ਇਹ ਮੇਰੀ ਡਿਊਟੀ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ ਮੈਂ ਇਸ ਜਨਾਜ਼ਿਆਂ 'ਤੇ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਰੋਣਾ ਤੇਰੇ ਹੰਝੂ ਆ ਜਾਣ ਇੱਥੇ ਉਹ ਮੁਸਾਫਿਰ ਜਿਹਨਾਂ ਬਕੀਏ ਜਾਣਾ ਇਹ ਮਜਲਿਸ ਜੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਿਆ ਕਰ ਹੰਝਣਾ ਵੀ ਹਾਏ ਕਰ ਛੋੜੀ ਹਾਏ ਕਰਨਾ ਵੀ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿਹੜੇ ਮੋੜ 'ਤੇ ਮੁੱਕ ਜਾਵੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਸਮਝਾ ਲਵਾਂ ਹੋਰ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਆਈ ਹੈ ਨਾ ਹੋਰ ਲਾਂਦਿਆਂ ਵਾਰੀ ਸ਼ਬੀਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਬੁਲਾਇਆ ਹੋਰ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਲਾਂਦਿਆਂ ਵਾਰੀ ਸ਼ਬੀਰ ਨੂੰ ਬਾਈ ਨਹੀਂ ਬੁਲਾਇਆ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਨਾਂ ਦੀ ਹਕਲ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਹੋਰ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਲਾਂਦਿਆਂ ਆਖਿਆ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਲਾਂਦਾ ਪਿਆ ਇੰਝ ਨਾ ਮੇਰੇ ਵੇਖ ਅਮਾਮਾ ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਤੇ ਹੋਰ ਉੱਠਣ ਲੱਗਾ ਮੋਢੇ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਸ਼ਬੀਰ ਪੈ ਦੇ ਤੂੰ ਨਾ ਉੱਠ ਮੈਂ ਮੌਲਾ ਪੁੱਤਰ ਮੇਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਵੇਂਦੇ ਹੋ ਇਹ ਗੱਲ ਜੇ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਸਾਰੇ ਮਜ਼ਮੂਨ ਪੜਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਸ਼ਬੀਰ ਹੋਰ ਦੇ ਮੋਢੇ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਪੈਦਨ ਸ਼ਰੀਅਤ ਨਹੀਂ ਆਦੀ ਪਿਓ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਆਵੇ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਭਾਈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਉਹ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਉਹ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਸ਼ਰੀਅਤ ਪਿਓ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਚਾਵਣ ਦਾ ਹੁਕਮ ਨਹੀਂ ਦਿੱਲੀ ਇਹ ਹੋਰ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਚਾਵਣ ਸ਼ਬੀਰ ਗਿਆ ਜਿਹੜਾ ਹੋਰ ਨੂੰ ਚਾਵਣ ਨਾ ਪਿਆ ਦਿੰਦਾ ਨਾ ਆਇਓ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਸਹੀ ਆ ਜਿਹਨਾਂ ਹਾਏ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਸਲਾਮ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕੇ ਮੈਂ ਦਲੀਲ ਦੇ ਕੇ ਸਤਰਾਕ ਸਾ ਕੋਈ ਐਸੀ ਅੱਖ ਨਾ ਰਹਿ ਜੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਜਿਹੜੀ ਤਿਸ਼ਨਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਹਰ ਬੰਦਾ ਇਬਾਦਤ ਕਰ ਸਕੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਸਲਾਮ ਕਰ ਹਰ ਅੱਖ ਦੀ ਵਜ਼ੂ ਹੋ ਜਾਣ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਸਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਲ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਪੂਰੀ ਹੋ ਜਾਵੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਸ਼ਾਰ ਦੱਸ ਅਕਬਰ ਟੋਰਿਆ ਸ਼ਬੀਰ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਤੂੰ ਸੁਣ ਲਿਆ ਹਾਂ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਇੱਕ ਦਲੀਲ ਦੇਣਾ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆਵੇ ਜੇ ਤੂੰ ਨਾ ਆਦਾ ਮੈਂ ਨਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਪੜ੍ਹਦਾ ਇਹ ਹੁਣ ਮਜਲਿਸ ਮੁਕਸੀ ਮਾਤਮੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਫੌਰਨ ਆਵਾਜ਼ ਅਸੀਂ ਮਾਤਮੇ ਹੁਸੈਨ ਵਾਦ ਸ਼ਹੀਦ ਅਕਬਰ ਜਿਹਦੇ ਤੁਰਨ ਤੇ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਆਖਿਆ ਮਾਤਮੇ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਕਿਸੇ ਬੀਬੀ ਪੱਥਰ ਦਾ ਮਾਤਮ ਕੀਤਾ ਹਰ ਮਜਲਿਸ ਦੇ ਬਾਅਦ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਮਾਤਮੇ ਹੁਸੈਨ ਅਕਬਰ ਦੇ ਤੁਰਨ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਹੈ ਮਾਤਮੇ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਤੇ ਕੌਣ ਪਈ ਆਦੀ ਅਕਬਰ ਦੇ ਪਾਲਣ ਵਾਲੀ ਮਾਂ ਅਕਬਰ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਪਾਸੇ ਤੁਰਨ ਲੱਗਾ ਸੀ ਨਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਅਕਬਰ ਵੱਲਾ ਮਿਨ ਸੀਨਾ ਚੁਮਾ 36 ਵਿਦਨ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੇ ਸਹੀ ਤੁਰਦਾ ਫਿਰ ਵਲਾ ਲੈਂਦੇ ਫਿਰ ਤੁਰਦਾ ਫਿਰ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਕਦੇ ਆਦੇ ਵੱਲਾ ਮਿਨ ਸੀਨਾ ਚੁਮਾ ਕਦੇ ਪਿਓ ਆਦੇ ਵੱਲਾ ਮਿਨ ਦਾੜੀ ਚੁਮਾ ਕਦੇ ਆਦੇ ਵੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਅੱਖਾਂ ਚੁਮਾ ਕਦੇ ਆਦੇ ਮੈਨੂੰ ਹੱਥ ਚੁਮਾ ਤੁਰਦਾ ਫਿਰ ਵੱਲਦਾ ਫਿਰ ਤੁਰਦਾ ਫਿਰ ਵੱਲਦਾ ਇੱਕ ਐਸਾ ਮੁਕਾਮ ਹੈ ਅਕਬਰ ਦਾ ਘੋੜਾ ਰੁਕ ਗਿਆ ਘੋੜੇ ਦੀ ਗਰਦਨ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਪੈਦਨ ਰੁਕਿਆ ਕਿਉਂ ਹੈ ਆਪਣੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਵਿੱਚ ਬੋਲ ਕੇ ਪੈਦਾ ਮੇਰੇ ਕਦਮ ਵੇ ਸ਼ਬੀਰ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਅਤ ਬਿਰਾਜ਼ੀਨ ਤੋਂ ਝੁਕੇ ਸੀ ਨਾ ਤੇ 4 ਸਾਲ ਦੀ ਭੈਣ ਘੋੜੇ ਦੇ ਸੁਮਨ ਪੇ ਬੈਠੀ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਮੈਂ ਤੇ ਸਤਨਾ ਆ ਕੇ ਸਲਾਮ ਕਰ ਜਾਣੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਲ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਇਤਨੀ ਹਾਏ ਕਰੀ ਨਾ ਲਾਲਾ ਮੋਮਨ ਗਵਾਹ ਬਣ ਜਾਵੇ ਇੰਜ ਪਿਆਦਨ ਮਾਸੂਮਾ ਕਿਉਂ ਰੋਕੀ ਆਈ ਅਦੀ ਅਕਬਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੱਦ ਵੱਡੇ ਹਨ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਤੇਰਾ ਸੀਨਾ ਚੁੰਮਿਆ ਤੇਰਾ ਮੂੰਹ ਚੁੰਮਿਆ ਅਕਬਰ ਮੈਂ ਹਾਂ 4 ਸਾਲ ਦੀ ਅਕਬਰ ਅਦਨ ਆਖੇ ਤੇ ਜ਼ੀਨ ਤੇ ਲੈ ਆਵਾਂ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣੀ ਹੱਥ ਬਨ ਕੇ ਬੇਦੀ ਨਾ ਅੱਗੇ ਬਾਬੇ ਬੜਾ ਔਖਾ ਚੜਾਈ ਆ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਨਾ ਹੈ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅੱਗੇ ਫੁੱਫੀਆਂ ਬੜਾ ਔਖਾ ਸਵਾਰ ਕੀਤਾ ਜ਼ੀਨ ਤੋਂ ਨਾ ਲਾਵੇ
پھر اکبر آدھے کے کراہاں دی ایک واری رکابہ چو پیر کڑ اکبر پیر کڑے رکابہ چون بوسے لینے شروع کیتے تے چار سال دی بہن پہیا دی سغرا دے حصے دا بوسے ہی جیڑا بندہ بہنی دے پھر آ بیٹھیوں مجلس ہی سطر دے ہائے کرے اکبر جے بچو رومال کڑ کے کہ معصومہ جدو وطن دے جاؤے نا سغرا نویا رومال دے میں نکی نکی ہاتھ بن کے دی بہن ہو کے کچھ آکھاں ہاں معصومہ رو کے دی انہوں دے جنا مدینے جانے کیوں معصومہ رو کے بھی ادھی میری قبر شام بننی ہے میں بازار اچھا باش بھائی دھیا علی دیا راضی ہو جانا پرسے قبول ہونی دھیا علی دیا راضی ہو جانا میں بجنا ہے شام میری قبر شام اے انہوں دے جنا وطن جانا ہے معصومہ اگر وطن جامے سکران واقعی میں مہندی کوئی نہیں لائی میں سیرہ کوئی نہیں پایا اور میرا سنی بھرا مجلس امام حسین دی در سے لڑائی نہیں کربلا تو پہلے ہر قبیلے دا معاہدہ ہر قبیلے دا معاہدہ کیا ہی سیریاں والا نہیں مارنا مہندی والا ذمہ داری نال پیدان پڑھ تاریخ مہندی والا نہیں مارنا پیو مریندا ہوئے دھی آ جائے پیو نہیں مارنا کربلا تو پہلے ہر قانون ہائی اور ایک سطر ہور سید میں اتھے روچتے لکھی برمنگم دنال روچت لکھ رات مجلس آئی میں اتھے مجلس سے چاکی میرے حصے دی ڈیوٹی کمپلیٹ ہو گئی مک گئی میرے حصے دی مجلس چلا میں سمجھا سکا ایک اور معاہدہ 200 ریاست کربلا وچ لڑن گئی جنہ چ 140 ریاست مسلمان نہ دیا معاہدہ سنتے ہو معاہدہ اوکھا معاہدہ اگر کافلے دے وارث مارے جان تے مستورا نو حفاظت نال وطن پہنچانا ہے کہ ہائی کربلا تو پہلے قانون کربلا اچ ہر قانون ٹوٹ گیا سیرے والے مارے مہندیاں والے مارے دھیوے دھیرے پیو مریندا رہیا وارث مارے گئے تے بیبیاں دے ہتھاں چ کڑیاں پوائیاں اے سید کربلا تو پہلے قانونن کربلا اچ ٹوٹ گئے انج مارے ای مسلماناں اور جے کو سمجھ سکے سنی بھرا میں ذمہ داری نال پیدا اتنا کافراں محمد نو نہیں ماریا جتنا مسلماناں علی دیاں دیاں نو ماریا کافرہ پاک محمد گالج کپڑا پایا خبر پہنچی محمد دھی تک ایک کافر اچھی آکھیا نکلے کفر کفر با اچھی پیا دے نعوذ باللہ سی پاک محمد قتل کر چھوڑیا دھی دے کنہ تے آواز آئی 5 سال دسانے بطول دا برکا شریعت دا پاک کے باہر آئی یہ جو دوروں کافر ویک کے پیدن چھوڑ دے دھی آ گئی ہے یہ ہے کافران دا حیا اے مجلس ہر اکھوس پئی میں سلام پہ کردا جی کربلا چ سید قانون ٹوٹ گئے پھر ٹریا اکبر دا گھوڑا پھر آواز آئی واللہ 17ویں دفعہ اکبر دا گھوڑا ٹریا اس نا کوئی ایسا موقع آیا تو نگری ہلن لگ پی ایک بی بی اے جنے وال چٹے کمر جھکی ہوئی ہے اشارہ کر کے دی اکبر ایک واری واللہ اکبر مڑ کے ڈٹھے سین فضا کھڑی ہے سیدہ دے اممہ فضا کیوں بلائے بی بی ادیے ایک واری میرے آکھن تے زین تو نلمی ایک واری زین تے جھوک اکبر زین تے جھکے اکبر مڑ کے ڈٹھے مولا سجا سوٹیاں دے آسرے تے ٹر دیا دے حکل مار کے دے اکبر میں نو دسیا میں شام کی وے وجڑا ہے ہائے کریں شام دا ویلے میں سلام پہ کردا عزت رسول دی قسم اکبر دے زین تو لتھا اکبر تو میں پھرا گل لگے اکبر دے کل وچ بول کے پیا دے ایک گل تے سارے ٹرے ویندے او مینوں دسو بازار وچ کیویں ٹرنے میرے نال بہنا میرے نال ماں شاباش ہوئی جڑے علی اکبر دے بات نہیں ہو جڑا بندہ ساری زندگی نہیں رو سکیا دے واسطے پڑھ کے سلام پہ کردا اکبر دا گھوڑا ٹڑیا شبیر دے ایک واری ولا ہاتھ بن کے دے بابا نہیں منن دے دے عزت رسول دی قسم سیدہ دے پنج اللہ دے حوالے ہون نہ رکے سا اکبر دا گھوڑا ٹریا اچانک اکبر دے گھوڑے دی واگ چک بی بی دا ہاتھ آیا بی بی ادی اکبر ا ماں ماں نو پتر پیارے ہو دے نا اکبر مڑ کے دیکھے شبیر دی پگ دے پیچ کھلے ہوئے نا غازی دوڑی آیا شبیر دے قدماں تے ہاتھ لائے نا رو کے پیا دے کیوں ٹول دے پتر دی کڈ وے دے سج مار کے پتر ولا چا غازی دے میرے فضل نو بھیج رکے بھائی رکے جب تک میں نہ کھا شبیر لے آوے جب تک میں نہ کھا بھائی حسین دے پتر دا واسطہ جڑے علی اکبر دے ماتھ میں جتھے بیٹھیو بے جاوے اجے کوئی بندہ نہ اٹھی ہوئے جب تک میں نہ کھا شبیر نہ سی لفظ میرے تو سنے آئے اکبر دا گھوڑا ٹریا بی بی ماتم شروع کیتا حوصلے نال جی اکبر دا گھوڑا ٹریا بی بی ماتم شروع کیتا
کوئی ادیے برباد مدینہ، کوئی ادیے سنج مدینہ، کوئی ادیے سگرا ہویا ویکھیا پھرا پیا ٹردئی سید. دو ترے بندے رہ گئے جی مجلس شامل نہیں ہوئے. ایک جملہ میں پچھلے سال 2018 جڑا گزرتا پیا اس سچ پڑیا، زخمی ویکھے ماتمی مکیاں مجلساں. ایک جملہ اج میرا دل میں پڑھا جڑا میں پوری زاکری چ نہیں پڑھیا، ایک واری محرم چ پڑھیا تے پھر حالت عجیب ہی. 9 دی رات گجراں والا میں اذان پہ دیندا ہوں، او سطر سامنے آ گئی، کو سطر پڑھی، پھر پتہ نہیں مینوں بھی ہوش نہ آئی تے ماتمیاں نوں بھی نہ آئی. انشاءاللہ میں سمجھا سکاں. اکبر میدان وچ آیا، دھوکھے نال ماریا علی اکبر نوں، جنگ پیا کردا ہے میرے ویکھیں، جنگ پیا کردا ہے. عزت رسول دی قسم کتے دا بچہ سامنے آ کے دے تو جنگ پیا کردا ہے، پھپیاں دے خیمے نو اگ لگ گئی ہے. اکبر مڑ کے جتھے بھائی جان نے سنیدا ماریا، اکبر زین تو زمین تے آئے، شبیر دی پیت لتے رو کے شبیر پیا دے کے دتا ہووے میرے اکبر نو مسجد اقصا. شاباش بھائی، لہنگا سیدا دے جنا لہنا جواب دیا دنیا داری چیخو جا غریب پی ہوتا پتر مر جائے بندے دلاسا دینے میرا چولہے تے ہاتھ ہے اکبر زین تو زمین دی ہے شفیر پوچھتا وتے میرا لال اکبر دے بابے نو تماچے ودا مرے دے سیدہ دے اکبر اکھا کھول جلدی ویکھ تیرا پیو پیا. شاباش حوصلہ بھائی میرا، حوصلہ حوصلہ حوصلہ، نہ پلو نہ پلو نہ پلو، حوصلہ میرا بھرا. اے مجلس ہر بندہ پر سے شامل ہوئے بھائی. اکبر میدان اچ اکبر زین تو لتھا، شبیر پوچھتا رہی لوگ مرین دے رہے، اکبر دی لاش دی آئے. میرے لیکن ایتھے ہاتھ اکبر دا، ایک ہاتھ نال اکبر سلام کیتا، سیدہ دے اکبر میں ایڈا غریب ہو گیا، اکبر دے بابا کی میں سیدہ دے پہلے دو ہاتھ نال سلام، اکبر دے بابا میرے ہاتھ لے جڑی چیز ہے تو سانا ویکھو پیو نہیں ویکھ سکتے. سیدہ دے میں صابراں دا سلطان، جدو اکبر ہاتھ اٹھائے برچی ترٹی ہوئی آئی، سیدہ دے اکبر آج برچی ماری اس تروڑی کیوں ہے، ادے بابا برچی تروڑ کے پیادے ہی سنے تیرا پیو بڑا صابر ہے، اج ساڈے ویدیاں برچی کڈے سیدہ دے اکبر میں پیو کے پیادہ ہونا ہلے نہیں، اکبر دے بابا میرا وعدہ ہویا میں ہلسا نہیں، اکبر دے بابا آکھنا کے جاؤں دیو سیدہ دے میرا دلے میں برچی کڈا، اکبر دے بابا برچی کڈن تو پہلے دسو کون کون آیا کھڑایا، سیدہ دے نا دادا ابراہیم آیا کھڑایا، دادا اسماعیل آیا کھڑایا، عزت رسول دی قسم میرے وطن والےو اکبر دے بابے برچی جہاد پایا، اکبر دے بابے انج ہلائی زمین ہلی اسمان ہلیا، اکبر دے بابا میں نہیں ہلیا زمین بھی ہل دی ہے، اللہ دی آواز ہی جبریل جا جا کے حسین واگ پرچی نہ ہلا میں راضی آ. شاباش شاباش، پرسا دیوی بتول لو، پرسا دیوی زندگی دا نہیں پتا، عزت رسول دی قسم ہے جڑا بندہ سیدا دا ساری زندگی نہیں رو سکیا میں سید ہو کے تیرے کول معافی منگدا، میرے کول متبادل لفظ کوئی نہیں، اکبر دے بابے پرچی چ ہاتھ پایا ہے، اکبر دے بابے دوجا ہلاوا دتا ہے پرچی نہیں ہلی کائنات ہل گئی. کوئی کپڑا میں دے جی، کوئی کپڑا ہے اے کپڑا دے، آئیو میں صدقے ویکھو میں کپڑا منگیا، ایک منٹ نہیں لگا انہاں کہہ لو او میرا سنی برا سی روندے تاں چھتریاں شاراں رسول دی دھی آدھی رہی ہے چادر دیو حسین دی نسبت دی وجہ تو میں منٹ نہیں لگا تو انہوں نے کپڑا دے دیتا ہے، رسول دی دھی آدھی رہی ہیں چادر دیو سا رسول دی دھی آدھی، مسلمان پتھر مرے اندرے اسی روندے کیوں آ، جڑا بندہ ہلکے دا ماتمی ہے کوشش کرے ہر بندہ سست پرسا دے وے لفظ میں آکھا اکبر دے بابے برج
ہاتھ پایا ہے عزت رسول دی قسم ہے سید نادی علی پڑھ کے انج ہلاوا دتے زمین ہلی آسمان ہلیا اکبر دے بابا میں نہیں ہلیا زمین پہ ہل دیے آسمان پہ ہل دیا عقل مار کدے ہاتھ مارا دس سہی پرچی کیویں لگی آئی ادے بابا پرچی دے ترے منہ ہیں ایک میرے جگر چے دو میری پسلیاں چ پھس گئے اکبر دے بابا ہن میں پیا دا پرچی کڈو سیدا دے کیویں کڈا جڑا ہلکے دا ماتمی ہے عقل مار کدے بابا سجا زانو میری چھاتی دے رنگ بابا پھر زور لا عزت رسول دی قسم ہے شبیر زانو رکھیا ہے انج کر کے پرچی کدی ہے میرے وطن نال پرچی نہیں آئی جوان دا جگر باہر آیا ہے شبیر دوڑ گیا ہے رو کے سیدا دے جنہ ملنا ہے جی دے اکبر نو ہن جلدی جلدی آو سیدا دے ہن نہیں بچدا نیڑے لے او جنازہ اکبر دی لاش شبیر چاہی جلدی لال جنازہ نیڑے رستہ دیو بھائی جنازے نو رستہ دیو اکبر دے جنازے رستہ دیو اکبر دے جنازہ آیا خیمے انجی اکھنا ماں ٹر پئی جلدی جنازہ نیڑے لیا جلدی بھائی رستہ دیو میرے ماں تو علی اکبر دے رستہ جے رستہ علی اکبر دے جنازے نو ہوں جا سر دے پرسا دیں دے پیو میرے نال شامل ہو تو میں کمین کرا عزت رسول دی قسم ہے اکبر دی ماں خیمیا جن ہاتھ ودی مرے دی ہے فضا بی بی ادی ہاتھ کیوں مرے دی ادی جڑے ویلے تے لتھ ہے مینوں نظر کچھ نہیں آندا جلدی دے نال ٹریے اکبر دی لاش دی آئی ہے رو کے پی ادی زہرا دا جایا زہرا دا جایا ماتم ماتم زہرا دا جایا اللہ وسایا اللہ وسایا اکبر دے سینے تو ذرا ہتا ہتا جا ہر بندہ سر تے پرسا جو جا اکبر دے سینے تو ذرا ہتا ہتا ونجے کوئی مدیل ونجے کوئی مدیل ونجے کوئی مدیل سغرا نو آکھے سغرا نو آکھے تیرا ویر مر گئے تا گالا چا تیرا ویر مر گئے ختم کرے ہر بندہ چار سال دی بہن اکبر دی ٹری ہے رو کے پیا دی اما کالے کپڑے اما کالے کپڑے اما کالے کپڑے میں کو پواچا میں کو پواچا میرا ویر مر گیا میرے دور لاؤچا میرا ویر ماتم حسین